حاضری ہوتی ہے اور جو انسان کی کیفیات ہوتی ہیں وہ شاعر نے اپنے اشعار میں قلم بند کیا، اسی اشعار کو، اسی کیفیات کو، اسی روحانیت کو اپنے مد نظر رکھتے ہوئے اس کلام کو سماعت بھی کیجئے، اور ہو سکے تو مل کر اس بابرکت کلام میں شامل بھی ہو جائیے۔ یہ کلام طلبائی کی فرمائش پر پیش کر رہا ہوں، آئیے محبت کے ساتھ۔ کہ کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، مل کر کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، مل کر اللہ ہم دے خدا سے صدا آ رہی ہے برابر، بس ایک صدا آ رہی ہے برابر، کیا جتنے بچے بیٹھے ہیں سب مل کر اگر اللہ کی صدا بلند کریں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، حیرت سے خود کو حرم کو، حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں، اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو، لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر، میرا مقدر، مل کر اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اور وہ کیفیت جب خانہ کعبہ میں ہم موجود ہوتے ہیں، اور وہ شخص کے جو حرم شریف میں موجود ہو اور اس کو اپنی خطائیں یاد آ جائیں، تو اس کی جو کیفیات ہے ہمیں سماعت کرتے ہیں کہ یاد آ گئی جب اپنی خطائیں،